السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. یہ کسی بشر کا کام نہیں ہے کہ اللہ نے اسے کتاب اور حکمت اور نبوت عطا کرے اور وہ اس کے باوجود لوگوں سے کہے کہ اللہ کو چھوڑو کر میرے بندے بن جاؤ. اس کے بجائے وہ تو یہی کہے گا کہ اللہ والے بن جاؤ، کیونکہ تم جو کتاب پڑھتے رہو رہے ہو اللہ، اور جو کچھ پڑھتے رہے ہو اس کا یہی نتیجہ ہونا چاہیے. صدق اللہ.